अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम डिबेट न्यूज़ एनालिसिस में मैं हूं आपके साथ मुनीज़ा मोइन। नाजरीन, सवाल ही सवाल हैं और पाकिस्तान में ये हिजान और बेयकीनी की कैफियत कब ख़त्म होगी, इस बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता। इमरान खान साहब ये कहते हैं कि असम्बलियाँ तहलील करके रहेंगे और 11 जनवरी से पहले परवेज़ इलाही एतमाद का वोट ले लेंगे, जिसके बाद 2 असम्बलियों को तहलील कर दिया जाएगा। और अगर ये असम्बलियाँ तहलील हो जाती हैं तो फिर यकीनी तौर पर इंतखाबात करवाना ही होंगे। इमरान खान ने यह भी कहा है कि अब की बार इंतखाबात के लिए एस्टैब्लिशमेंट के साथ राब्ते में नहीं है और उनको ऐसा लगता है कि एस्टैब्लिशमेंट इंतखाबात अप्रैल के महीने में करवाने जा रही है। जबकि वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ये कह रहे हैं कि हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी और इंतखाबात अक्टूबर के महीने में ही करवाए जाएंगे। और अगर इंतखाबात होते हैं तो अब की बार नवाज शरीफ पाकिस्तान आएंगे और इंतखाबी मुहिम को लीड करेंगे। पैनल में मेरे साथ जावेद इकबाल साहब मौजूद हैं, इफ्तिखार अहमद साहब और पीजे सर मौजूद हैं। सबसे पहले मैं पीजे सर आपकी राय लेना चाहूँगी, क्या नवाज शरीफ के आने से नून लीग की इलेक्शन मुहिम को मोमेंटम मिलेगा? देखें, इसमें तो कोई शक नहीं है, क्योंकि मैंने हमेशा मेंटेन किया है ये PMLN जो है दैट इज़ नवाज शरीफ पार्टी। इसके अंदर जो मर्जी ले आएँ, बेशक मरियम को ले आएँ, शबाज को ले आएँ, किसी को ले आएँ, नवाज वोट नवाज शरीफ का, देयर इज़ नो क्वेश्चन अबाउट इट। यस, नवाज शरीफ आएंगे, लेकिन आई थिंक प्रोवाइज़ो कि उनको गारंटी दी जाए कि उनको कोई पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन उनके साथ नहीं होगी, उनको इमीडिएटली आके आप अरेस्ट नहीं करेंगे, बिकॉज दैट इज़ व्हाट इज़ ऑन द कार्ड्स कि इमीडिएटली आते हैं, एक केस में उनको आप अंदर कर देते हैं। अब जब आप अंदर होते हैं फिर आप उनके साथ एक बारगेनिंग चिप प्ले करते हैं कि हाँ जी अगर आप ये करेंगे तो हम सारे केसेस ख़त्म कर देंगे, ये करेंगे तो नहीं होगा। तो नवाज शरीफ विल नॉट फॉल इनटू दैट ट्रैप, ये ट्रैप होगा। तो इस ट्रैप को बचने के लिए आई थिंक जो भी नेगोशिएशंस करनी है या बातचीत होनी है वो पहले होगी, और जब तक एक सॉलिड इन राइटिंग बात नहीं होगी ये काम आगे नहीं बढ़ेगा। यस, आपका बिल्कुल ये वैलिड सवाल है, नवाज शरीफ बिल्कुल आएंगे और इसको लीड करेंगे, लेकिन मैं आपको एक और भी बता दूं कि नवाज शरीफ का इतना ज़ोर है ज़रूर कि वहाँ बैठ के भी वो, मैं समझता हूँ कि उनका काफ़ी इन्फ्लुएंस है और लोग अभी भी मैं कहूँगा कि उनको सपोर्ट करते हैं। ये अलग बात है कि बीच में अगर कोई इंटरफेरेंस ना हो फ्रॉम A, B, C और D, तो आई थिंक पीपल, ये जो PMLN है ये एक मेजर पॉलिटिकल पार्टी है। ये आपने हमेशा देखा है, अपार्ट फ्रॉम सिंध इसने अपनी प्रेजेंस फ्रंटियर में भी दिखाई है, बलूचिस्तान में भी दिखाई है और पंजाब में भी। सो बेसिकली हुएवर रन्स पंजाब और कंट्रोल्स पंजाब रन्स पाकिस्तान। तो येस, आई थिंक नवाज शरीफ हैज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल टू प्ले, बट सब्जेक्ट कि इनके साथ कोई बारगेनिंग पार या बारगेनिंग चिप्स या इनके आगे कोई ऐसी हर्डल ना रखें, लेकिन उसमें फिर आपको पता चल जाएगा कि then obviously they don't want PMLN to be in the corridors of power. But again ये डेवलपिंग स्टोरी है, लेट्स सी। ये तो राना सनाउल्लाह ने भी कहा है कि हाँ जी वो आ रहे हैं। ये तो जब तक मैं नवाज शरीफ साहब के मुंह से खुद नहीं सुनूंगा कि मैं आ रहा हूँ, बिकॉज उनका कहना किसी और का कहना ये एक ज़मीन आसमान का एक मैं समझता हूँ एक तराजू है। क्योंकि नवाज शरीफ जब बात करेंगे आप इमीडिएटली देख लेंगे कि यहाँ मोबिलाइजेशन ऑफ PMLN दोबारा शुरू हो जाएगी। हाँ, कोई और बात करेगा उसमें इतना वेट नहीं है, क्योंकि कईयों ने कहा, पहले या सादिक ने कहा, अगर आपको याद हो, वो आ रहे हैं जी 2 हफ्ते के अंदर वो आ रहे हैं, फिर वो कह रहे हैं जी कि अब आ रहे हैं, ये आ रहे हैं। तो आई थिंक लोग जो हैं वो सिर्फ इन्हीं से सुनना चाहते हैं, मैं आ रहा हूँ एंड देन यूल सी पॉलिटिकल आपका जो टेबल है ये कहा जाता है। पीजे सर, कहा तो सभी की जानिब से यही जा रहा है, नून लीग की जो पार्टी है वहाँ से ये बात बहुत दफ़ा सामने आ रही है कि नवाज शरीफ साहब आ जाएंगे, लेकिन कोई वक्त अनाउंस नहीं किया जा रहा है। इफ्तिखार साहब, आप क्या समझते हैं कि नवाज शरीफ कब आएंगे और क्या वो आकर इंतखाबात को लीड करेंगे, और लीड करते हैं तो उसके नताइज किस तरह से सामने आएंगे? PJMB ने जो कुछ कहा उसके बाद उसमें इजाफा मैं तो नहीं कर सकता। बिल्कुल आई एग्री विद द PJMB ने पूरी आपको डिटेल बताई है, क्या होगा, कैसे हो सकता है, क्यों नहीं हो सकेगा, क्या शराइत होंगी। ही हैज़ टोल्ड एवरीथिंग। सो ये सवाल तो अब ख़त्म हो गया। ठीक है सर, फिर मैं आपसे खान साहब की जानिब से जो एक बात सामने रखी गई है वो ये है कि इमरान खान कहते हैं कि अब की बार जो इंतखाबात होंगे उसमें मुझे इस्टेब्लिशमेंट के साथ मैं राब्ते में नहीं हूँ, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट ये चाह रही है कि अप्रैल में इंतखाबात हो जाएं। इसका मतलब है कि वो इस बात को तस्लीम करते हैं कि माजी में वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ थे और जो इल्ज़ाम लगाया गया था वो सही साबित हुआ, ये कहना चाह रहे हैं। बड़ी अच्छी बात है कि अगर उन्होंने ये बात एडमिट कर ली है तो बहुत क्लियर होगी सारी सिचुएशन जो माजी में की गई। और यही इल्ज़ाम लगाते हैं ना आप उसके ऊपर, नवाज शरीफ पर, उसकी बेटी पर,
کہ اس نے 2 آدمیوں کا نام لیا تھا کہ دیکھو آپ سیاست میں مداخلت مت کرو. تو آج پھر اس کا جو اسٹیٹمنٹ ہے یہ تو ثابت کرتا ہے کہ میاں نواز شریف اور مریم کا وہ جو کوشچن تھا, وہ جو کہنا تھا, وہ درست ثابت ہوا. اب تو عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے کوئی رابطہ نہیں ہے, اس کا مطلب سارا ماضی رابطوں سے بھرا ہوا ہے. تو اس این ایڈمیشن. اگلا سوال آپ کو کیا ہے اس میں؟ سر یہی ہے کہ انتخابات ہو سکیں گے اپریل میں؟ نو آؤٹ آف کوشچن. آج ہم بات کر رہے ہیں دسمبر کی کیا تاریخ ہے آج؟ 26 تاریخ ہم بات کر رہے ہیں. اسمبلی اگر کل بھی توڑ دیا ہے تو پھر بھی تو آپ کو کچھ ٹائم چاہیے. آپ کو مردم شماری دیکھنی ہے, آپ کو لسٹیں دیکھنی ہیں, آپ کو نئے جو ووٹرز ہیں ان کا اندراج کرنا ہے, حلقوں کی حلقہ بندی نہیں ہونی ہے. آئی ڈونٹ نو یہ لوگ کیسے باتیں کرتے ہیں, حالانکہ یہ پاکستان کے پرائم منسٹر رہ چکے ہیں, ایسی باتیں کیوں کرتے ہیں؟ آئی ڈونٹ نو. یہ اصل میں رہنا چاہتے ہیں میڈیا میں, یہ خبر میں رہنا چاہتے ہیں, اور ہم استعمال ہو رہے ہیں مسلسل روزانہ کہ جناب ان کا نام ضرور لینا, ان کی کوئی بات ضرور کہنی ہے, اور یہی ان کی ساری اسٹریٹجی ہے اور یہ ان کا سارا کھیل ہے, اور اس میں وہ کامیاب ہے. اور ہر چیز ریپیٹ ہو رہی ہے. یہ ایوری تھنگ از بینگ ریپیٹڈ ایوری ٹائم ایوری ڈے. ٹھیک ہے جاوید صاحب, آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے یہ جو اسٹیٹمنٹ دیا ہے اپریل میں انتخابات والی, اور رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ اکتوبر میں اپنے وقت پر ہی ہوں گے, تو جتنا ڈیلے ہوتا جا رہا ہے یہ کس کے حق میں بہتر ہوتا جا رہا ہے؟ دیکھیں, پہلی بات یہ عمران خان نے جو بات کی ہے وہ ایک سیاسی بیان بازی سے زیادہ اس میں کچھ بھی نہیں ہے. عمران خان جب سے حکومت سے گئے ہیں پچھلے 9 مہینے سے الیکشن کی ہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, اور جو حکومت ہے وہ بھی الیکشن سے بھاگنے کی بات کر رہے ہیں. سو فرق ابھی تک کچھ نہیں پڑا, دونوں ضد کر رہے ہیں الیکشن کی, مگر اس ضد نے کہیں نہ کہیں تو ٹوٹنا ہے. اس لیے ٹوٹنا ہے کہ مسئلہ پاکستان کا آ گیا ہے, مسئلہ پاکستان کی سیکیورٹی کا, پاکستان کی معیشت کا, پاکستان کی سیاست کا. بات اس تک آگے نکل گئی ہے کہ جو خاموش لوگ ہیں وہ خاموش رہ نہیں سکیں گے. اب ہر چیز کی برداشت کا ایک ٹائم ہے نا, کیپیسٹی ہے. آج آپ کے فارن ریزرو کدھر پہنچے ہوئے ہیں, معیشت ڈوب رہی ہے. اگر آپ کی معیشی سیکیورٹی نہیں رہتی تو پھر سیکیورٹی کہاں سے آئے گی؟ اگر ہر درمی سیاست میں رہے گی تو پھر تیسری پارٹی تو آئے گی. جس طرح آپ کے پنجاب کے جب پنجاب حکومت کے فیصلے کے لیے جج صاحب نے جو ریمارکس دیے تھے کہ آپ جب ایوانوں میں بیٹھ کے اپنے فیصلے نہیں کر سکتے تو پھر یا ان کو تالا لگا دیں یا ہمارے پاس مت آئیں. اس سے بڑا ڈائلما یا بدقسمتی پاکستان کی کیا ہو سکتی ہے کہ ہمارے سیاستدان جس کے لیے ہم منتخب کرتے ہیں ان کو ہمارے کاموں کی بجائے عوام کے مسائل حل کرنے کی بجائے اپنے مسائل حل کرنا شروع ہو جائے. دونوں طرف سے ایک ہی ضد کی سیاست ہے نا. بات چیت ہو رہی ہے ٹوپی ڈرامے کے لیے اور شوشا کے لیے. البتہ مجھے یہ لگتا ہے کہ الیکشن وقت سے 2 مہینے پہلے یا 3 مہینے پہلے ضرور ہوں گے. اس کی صرف ایک وجہ مجھے سمجھ آتی ہے کہ آج 9 مہینے بعد ہماری معیشت ٹوٹلی ڈی ریل ہو چکی ہے. آج میں حکومتی لیڈران کی بیان سن رہا تھا کہ پاکستان کو انٹرنیشنلی آئسولیٹ کر دیا. بھائی وہ تو کر گیا آئسولیٹ, آپ 9 مہینے سے کون سا آئسولیشن کو دور کر بیٹھے؟ نہ آپ سے سیاست ہو رہی ہے, نہ آپ سے حکومت ہو رہی ہے, نہ آپ سے معیشت چل رہی ہے, نہ آپ سے سیکیورٹی سنبھالی جا رہی ہے. عوام سے آپ بھاگ رہے ہیں, تو پھر آپ کر کیا رہے ہیں؟ اصل ایشو یہ ہے کہ اگلے 2-3 مہینے میں جب پاکستان کے ریزرو اگر جہاں سے یہ پیسے مانگ رہے ہیں وہ پیسے نہ آئے تو یہ حکومت اس سچویشن میں پہنچ جائے گی کہ یہ تمام چیزیں وہ بھی ٹریپس بن جائیں گی. تو جو بھی آنے والی حکومت ہے اس کے لیے ان مسائل کو پہلے دن سے انکاؤنٹر کرنا مشکل ہو جائے گا. یہ ہے ساری کہانی. اگر انہوں نے درست کرنا ہوتا معاملات کو تو درست کر چکے ہوتے. اب یہ وقت گزار رہے ہیں, ان کو پتہ ہے عوام میں ہم جا نہیں سکتے, عوام سے ہم لڑ نہیں سکتے. میاں نواز شریف آئیں گے, میں ابھی سن رہا تھا جی نواز شریف ادھر بیٹھ کے, اور بھائی 9 مہینے میں تو میاں نواز شریف کچھ کر نہیں بیٹھا, ادھر آ کے کیا کر لیں گے؟ اگر آ بھی گئے تو میاں نواز شریف جس بندے کا نام ہے نا, وہ گیلی مٹی پہ پیر نہیں رکھتا, وہ ڈیلیں کر کے آتا ہے, یا ڈیلیں کر کے جہازوں پہ بیٹھ کے جاتا ہے, یا جہاز باہر والے بھیجتے ہیں یا ادھر سے جہاز جاتا ہے. اچھا جاوید میاں صاحب, نواز شریف ایک نارمل سیاستدان نہیں ہے. جاوید صاحب پیجے سر کی رائے. انہوں نے بات کی الیکشنز کی. یہ اس وقت آپ کا پورا میڈیا کنفیوزڈ ہے, آپ کے پولیٹیشنز کنفیوزڈ ہیں. مجھے کیا گارنٹی ہے ایز اے سٹیزن آف دس کنٹری کہ یہ دونوں پارٹیز میں سے الیکشن کو ایکسیپٹ کرے گا؟
सर आप जहाँ क्यों एक इफ्तिखार सेकंड ना, इफ्तिखार इसका एक मुझे सेकंड। बताएं। अब मैं आपकी बात को ये सेकंड बात कर रहा करने हूं। नहीं दे रहे तो बस लेकिन ठीक है। इसका मसला इन्होंने बैठ के हल करना सर मैं तो आप पहले ही सदर कह रही अरबी थी से कि रोजाना मिल बेयकीनी रहे की हैं, सूरत हाल तो बैठ के इतनी मसले ज्यादा का हल है कि निकालें। नहीं पता कि क्या करना है। खान साहब भी इंतखाबात 1 तारीख देंगे, असम्बलियां तहलील करने की बात करते हैं, फिर परवेज इलाही रिटन में दे देते हैं कि असम्बलियां तहलील की जाएंगी, फिर जाकर अदालत में कहते हैं कि असम्बलियां तहलील नहीं की जाएंगी। लेकिन मुनी से जी। बात जो सही आती है, देखें ये तो हम एक डिस्कशन कर रहे हैं, डिस्कशन हो रही है, जी। आप आगे देखें ना कि who is going to accept these elections? इसका हल है ना, आप ग्रैंड जावेद दादा साहब से कह पूछे जाएं, ना, आगे भी ग्रैंड दादा देखेंगे कराएं, और पीछे बताएं भी ना, देखेंगे कि इफ्तिखार साल साहब से 2022 में क्या हुआ था। मुल्क में इस वक्त सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा हुआ है। ज़रूरत है कि एक इकोनॉमिक रोड मैप तैयार किया जाए। साल 2022 किस तरह का रहा और महंगाई कहां से कहां पहुंच गई, इस पर करेंगे बात एक ब्रेक के बाद। आप साथ रहिए। साल 2022 पाकिस्तानी मईशत के लिए बहुत मुश्किल रहा। अगर हम बात कर लें सनती पैदावार की तो उसमें कमी देखने में आई, बेरोजगारी बढ़ी और महंगाई भी अरूज पर पहुंच गई। ज़र मुबादला के ज़खायर में कमी आई है, महंगाई की शरह 26% तक पहुंच गई है, जबकि डॉलर की कदर 176 से बढ़कर 224 पर पहुंच गई है। गंदम हो, आटा हो, रोटी हो, नान, सब महंगा हो चुका है, अवाम की खरीद से बाहर हो गया है। इफ्तिखार साहब, आप क्या समझते हैं, क्या इंतज़ामिया महंगाई कंट्रोल करने में बेबस रही? मैं ये कहता हूँ कि इस मुल्क के जो कार्टेल हैं, जो इस मुल्क के सरमायादार हैं, वो कामयाब रहे और बाकी सब निज़ाम फेल हो गया। मैं तो ये कहता हूँ, आपने इतनी तफसील से बाकायदा फिगर्स पढ़ के बताए हैं, तो वो तो बड़े जर्मन फिगर आपको हैं जो आपके पास, उनको तो चैलेंज कोई नहीं कर सकता ना। तो ये किसने किया है? वो कार्टेल जो हैं, कौन चीनी बेचता है? आवाम बेचती है। कोई छोटी सी मिल बेचती है। आटा कौन बेचता है? घी कौन बेचता है? ये दालें जो बाहर से ख़रीद के लाते हैं, कौन ख़रीद के लेके आता है? ये सारा खेल जो हो रहा है, ये एक ख़ास तबका कर रहा है। उस तबके से कोई सवाल करने की ज़रूरत नहीं कर रहा, ना हुक्मरान टोला मौजूदा, ना जो गया है वो, क्योंकि वो उसमें साझेदार हैं। वो अपने हिस्से के पैसे उनको देते हैं, वो उनके जो मामलात हैं उनको तय करने के लिए उनकी मदद करते हैं, उनको पॉलिटिक्स में शेयर देते हैं। जब उनको सब कुछ मिल जाता तो एक चीफ सेक्रेटरी या एक होम सेक्रेटरी की क्या हैसियत रह जाती है कि वो मार्केट पर कंट्रोल करे। फिर बाय द वे मार्केट कंट्रोल होती भी नहीं है। पी मीर मेरे पास बैठा हुआ है, लंदन जाता है, लंदन की मार्केट को कोई कंट्रोल नहीं करता। कोई आदमी मार्केट को कंट्रोल नहीं करता। मार्केट को कंट्रोल करते हैं मैन्युफैक्चरर्स जो बनाते हैं, जो ओनरशिप है जिनके पास मिलों की। वो किसी को जवाब दे देंगे पाकिस्तान में, ना वो इमरान खान को जवाब दे थे, ना वो नवाज शरीफ को जवाब दे हैं। आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि फैसला हुआ कि इतने घंटे बिजली मत इस्तेमाल करो। किसी ने नहीं मानी बात जी, किसी ने नहीं मानी। सिर्फ यही कहा गया ना कि बिजली कम इस्तेमाल करो, क्योंकि हमें बिजली बनाने के लिए तेल ख़रीदना पड़ता है, पैसे लगते हैं, हमारे पास पैसे है नहीं। किसी ने नहीं मानी। ये तो छोटी सी बात थी ना, बिजली के बल्ब कम इस्तेमाल करो। आप तो जो फिगर्स दे रहे हो, ये फिगर्स तो जो कौन कौन इन फिगर्स का ज़िम्मेदार है? ऐसे कोई हुक्मरान ज़िम्मेदार नहीं है, एक टोला ज़िम्मेदार है। उस टोले के साथ सारे हुक्मरान शामिल हैं, माजी के भी, हाल के भी और आने वाली कल के भी। सो उन लोगों को जब तक हम नहीं खींचते और उनको हम अपने कंट्रोल में नहीं लाते और इस किस्म के मंसूबे नहीं बनाते, इस किस्म की पॉलिसीज़ नहीं बनाते कि वो जवाबदेह हों, तब तक ये सब बातें कहने की हद तक तो बहुत प्यारी लगती हैं, आवाम के लिए इससे तालियां लेने के लिए तो बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन हकीकत यही है, द कार्टेल्स आर रनिंग द कंट्री। जावेद साहब, पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है और इसमें कोई भी शुबा नहीं है। आपको शहबाज शरीफ का वो जज्बाती बयान भी याद होगा जिसमें उन्होंने कहा था कि मैं कपड़े बेचकर आटा मुहैया करूँगा। तो कहाँ गए वो? उन्होंने तो कपड़े बेचने की बजाय अब 3 दिन में 3 दफ़ा सूट बदलते हैं, नई टाइयाँ, नए सूट, स्टाइल देखें। वो तो मैं समझता हूँ किसी फैशन में जाना चाहिए, तो इसलिए वो तो छोड़ देना। वो तो एक शोबाजी थी, बयानबाजी थी। असल बात कार्टेल से हटके आपको समझने की है कि महंगाई की वजूहात 4 होती हैं। नंबर 1, पाकिस्तान जैसे मुल्क में डॉलर, $8 देखें ओपन मार्केट में 260 से कम नहीं मिल रहा। सर मिल ही नहीं रहा पहले तो, ठीक है, नंबर 1। दूसरी वजह होती है बिजली, जिससे आपकी चाहे ज़री पैदावार हो, चाहे इंपोर्ट हो,
چاہے آپ کی مل ہے وہ چلنی ہے. بجلی کے ریٹ 3 گنا ہو گئے اور کیونکہ چوتھی بات ابھی نئے ریٹ بات تیل مہنگا مل رہا نا, تو تیل جس کو میں نے بجلی تو بنانی مہنگا ہے. کیا. نہیں, نمبر جس سے 4 بجلی بنانی ہے وہ بھی تو بتاؤ نا. مہنگائی کی وجوہات بیان کر رہے ہیں نا. وہ یہ بھی لوگوں کو بتاؤ کہ چوتھی اس کی وجہ کیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا ڈالر 260 میں بھی نہیں مل رہا. 260 انٹرنیشنل مارکیٹ میں ڈالر 74 کا ہے. عمران خان کے دور میں 110 ڈالر کا تھا پل بیلر. فرق ہونے کے باوجود مہنگائی ٹرپل اس لیے ہے کہ گورننس نہیں ہے. جتنا وہ فرق تھا وہ فرق ادھر چلا گیا. تیسری چیز, چوتھی چیز ٹیکسز. آپ یہ دیکھو آپ کی ان پٹ کاسٹ ٹیکسز کی وجہ سے بڑی ہے. 7200 ارب آپ سے پورا نہیں ہو رہا. آپ نے 700 ارب کے نئے ٹیکس لگانے جو آلریڈی لگا چکے ہیں وہ ابھی گنے نہیں سکتے. اچھا یہ چیزیں ہوں گی. چوتھی امپورٹنٹ چیز آپ کی باہر سے دالوں کے بات کی, آپ نے تیل کی بات کی, یہ ساری باہر سے آتے ہیں. اس کے لیے ڈالر چاہیے. وہ پیسے کہاں سے آئیں گے؟ گیس بھی 100% مہنگی, گیس بھی ڈبل ٹرپل ہوئی ہے. آپ کے سرکولر ڈیٹ کہاں کے گاؤں پہنچ گئے. یہ وہ بیسک وجوہات ہیں جس کی وجہ سے مہنگائی کا طوفان ہے. ختم حکومت نے کرنی ہے. جو حکومت آ کے بیٹھی ہے جو اس ایجنڈے کے تحت آئی تھی کہ ہم نے ملکی معیشت اور مہنگائی کو قابو کرنا, یہی تھا نا سلوگن. آ کے انہوں نے 3 گنا چینی کی قیمت بھی ان کے پاس ہے تو چینی میں اور دالوں کی قیمت بھی ان کے پاس ہے. جب آپ کی سرپلس 1.1 ملین ٹن پڑی ہوئی ہے, ٹائم پہ ایکسپورٹ کر سکتے تھے وہ نہیں کی, تو آپ نے کس کو فائدہ ہوا؟ کس کو فائدہ؟ حکومت کو نقصان ہوا, عوام کا نقصان ہو رہا اسے. اب تو بات یہ ہے کہ آپ کو جب فیصلے ہی نہیں کرنے, آپ نے مہنگائی کی جو بیسک ریزنز ہیں ان کو نہیں دیکھنا, تو آپ جو مرضی کر لیں. سبزیاں بھی مہنگی ہوں گی, آپ کی کھادیں بھی ڈالر کی وجہ سے مہنگی ہو رہی ہے, تیل بھی تو تیل کدھر سے آنا ہے؟ اور قصور ہے پیاز ڈالر میں نے 30 عمران خان 16 ارب ڈالر کے ریزرو چھوڑ کے گیا تھا. آج 6 ارب ڈالر یا میں کھا گیا یا آپ کھا گئے یا یہ 22-24 کروڑ قوم کھا گئی. وہ 10 کروڑ ڈالر انہوں نے کھپائے ہیں نا. یار یہ اس کو جواب دے عمران کیا چھوڑ کے گیا تھا. میں عمران کو اپنی سیاست کی بجائے کرنے کی بجائے جس چیز کی ضرورت ہے, دیکھیں اس وقت ملک میں مسائل ہی مسائل ہیں. ان مسائل کا حل ایک ہی ہے, تمام پارٹیز کو بیٹھنا پڑے گا. آپ کے نزدیک نہیں ہوگا, ملک کو ایسے تو نہیں چھوڑا جا سکتا. آپ کے کارٹلز کو پکڑنا پڑے گا, کارٹلز کو پکڑنا پڑے گا. کارٹلز کو آپ نے پکڑنا پڑے گا. ٹیکسٹائل مل والوں نے مجھے پیجے سے بھی رائے لینی ہے. پیجے سے مہنگائی وہ ہڑتال کا کر رہا ہے. کارٹلز کا کیا کرنے کا؟ کارٹلز کو کوئی چیز ریئل اسٹیٹ کے مالکان سے بتا رہے ہیں. آپ کی خواہش کے مطابق 70% فیکٹریاں ویسی بند ہوئی ہیں. چلیں ٹھیک ہے جاوید صاحب, مجھے پیجے سر کی رائے لینے دیں. پیجے سر, مہنگائی مارچ سے آنے والی یہ حکومت, آپ مجھے بتا دیں کہ کہاں چلے گئی. 8 ماہ میں کیا کارکردگی رہی؟ مہنگائی تو کنٹرول ہو نہ سکی, لیکن عوام کی خرید سے روٹی بھی باہر ہو چکی ہے. ایک چیز کو آپ نے ایکسیپٹ کرنا ہے جاوید, کہ پاکستان میں یہ جو مافیا ہے اور کارٹلز ہیں, یہ آپ کو کنٹرول کرتے ہیں. آپ نے ان کو آپ نے ان کے کنٹرول سے باہر آنا ہے. دیکھو جب مرضی چینی کی قیمت بڑھا دو. اب مجھے بتائیں 120 سے 140 پہ کے جی چلا گیا آٹا, یہ کوئی ہے 20 روپے پہ کنٹرول کرنے؟ کارٹلز کا کیا قصور ہے؟ ان کو آپ گندم نہیں دے رہے, بجلی مہنگی دے رہے, تو کہاں سے کنٹرول کرے وہ بیچارے؟ سر کارٹلز کو لگام دینا حکومت کا کام ہے, یہی گورننس ہے. دیکھو آپ نے روکنا ہے کہ جو آپ کی ایک کلاس تو پیسہ بنائی جا رہی ہے, تو جب ہم کہتے ہیں کہ نیچے ٹرکل ڈاؤن افیکٹ کہاں ہے؟ آپ کے ورکرز کو وہ پیسے مل رہے ہیں جو وہ کما رہے ہیں؟ مجھے بتائیں. look at the profit ratio and look at your worker. ہم اس کو کہتے ہیں غریب ہے. بھائی غریب کیوں ہے؟ اس کو تم وہ تو پیسے دے نہیں رہے ہو جو تم اپنے پروفٹس ایکیومولیٹ کر رہے ہو. دیکھیں سلوشن اس وقت جہاں ہم پھنسے ہوئے ہیں, آپ ایک چیز کو انڈرسٹینڈ کریں کہ IMF کے اندر ہم پھنسے ہوئے ہیں, ورلڈ بینک کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. وہ آپ سے کون سا پیسہ مانگ رہا ہے؟ وہ کیسے آپ سے روپیہ نہیں مانگ رہا, وہ آپ سے ڈالر مانگ رہا ہے. ڈالر آپ کے پاس ہے نہیں. اب آپ کے پاس اگر ڈالر نہیں ہے تو ڈالر کہاں سے آئے گا؟ نہ نواز شریف نے دینا ہے, نہ عمران نے دینا ہے, نہ کسی اور نے دینا ہے. ڈالر آئے گا ایکسپورٹ سے. آپ ایکسپورٹ کی ریڈ ٹیپ ختم کریں. جب آپ اس کی ریڈ ٹیپ ختم کرو گے, ڈالر امیجیٹلی آئے گا. آج میں ایک فیکٹری کے اندر تھا, بہت بڑی پاکستان کی فیکٹری ہے, یہ رائیون روڈ کے اوپر. وہ امپورٹ بند ہو گئی ہے کیونکہ وہ اتنی بڑی فیکٹری ہے کہ وہ کیا ٹریلینز آف ڈالر کی بزنس کرتی ہے. 800 ملین ڈالر کی اس کی ایکسپورٹ ہے.
आज वो अपनी 40% प्रोडक्शन बंद करके बैठा है क्योंकि इंपोर्ट ही नहीं, एलसी नहीं खोल रही है हुकूमत। एलसी नहीं खोल रहे, बिल्कुल सही बात सर, है। ये मैं एक और ये मैं की बात आपको कर रहा हूं। एक मिसाल दिया नाम लेकर। मैं आपको बात कर रहा हूँ। हाँ बताएं। इज टोटली राइट नाउ एट अ स्टैंड स्टिल क्योंकि उनके कंपोनेंट्स नहीं आ रहे। तो ये भी इमरान खान का कसूर है? किसका? सर, नाम तो बात बहुत सुनिए। हैं, सर, नाम तो नहीं मुझे नहीं दे नहीं, होल्ड ऑन। मुझे एक चीज़ आप बताएं, आपने भी कहा है कि जो इमरान 16 छोड़ के गया, बाकी तो अगले जो आते हैं कि वो लॉक एंड की बंद करके बिजनेस बंद कर दें। पैसा चलता है, सर, यही- इन्फ्लेशन बढ़ती है। ये नहीं है कि वो इतने छोड़ गया तो आज उस वक्त रुपया कितने का था, आज रुपया कितने का। इस इंडस्ट्रियल स्टेट में 60% बंद हो गई है। क्योंकि डॉलर ठीक नहीं है है। सर, मैं यहाँ सिर्फ इतना कहना चाहूंगी कि 2022 तो जैसे तैसे करके गुजर गया है, लेकिन अभी तमाम स्टेक होल्डर्स को ये चाहिए कि सब एक पेज पर आ जाएं। सियासी अदम इस्तेहकाम तो एक तरफ है, लेकिन मुल्क में मुआशी अदम इस्तेहकाम पैदा हो गया जो कि पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं है। सर, अगर इससे हटकर मैं अमन अमान की बात भी कर लूँ तो एक सूबा पाकिस्तान का जिसमें एक दिन में 9 दहशतगर्द हमले होते हैं, इस पर भी हमें बात करनी है। वो करेंगे एक ब्रेक के बाद। आप साथ रहिए। दहशत गर्दी के बढ़ते वाक़यात ने मुल्क में ख़तरे की घंटी बजा दी है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने भी इजलास तलब कर लिया है। कौमी सलामती कमेटी का ये इजलास है जिसमें कि अमन व अमान की सूरत हाल पर बातचीत की जाएगी। ब्रेक पर जाने से पहले मैंने जिस सूबे का हवाला दिया था वो बलूचिस्तान है, जहाँ पर 24 घंटे के अंदर 9 दहशतगर्द हमले होते हैं। सबसे पहले पीजे सर, मैं आपकी राय लेना चाहूँगी। आप क्या समझते हैं कि दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग में क्या तमाम स्टेक होल्डर्स एक पेज पर मौजूद हैं? देखें, हर मौजूद तो बिल्कुल है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन बात आती है इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ करेक्टिंग दी टेरर एक्ट्स। आपने भी बात की थी पिछले सेगमेंट में, एक लेट मी जस्ट गो इनटू दैट। आपने कहा था ना कि 2022 में जो हो गया ये 2023 में भी नहीं होना, मैं आपको बता दूं। अब आगे चले, आगे ये है दहशत गर्दी आपके सिर पे बैठ गई है, आपके पास एक पॉलिटिकल बहरान बैठा हुआ है, आपके पास पार्टीज एक दूसरे से बात करने को तैयार नहीं है, आप लोगों का कुछ सोच नहीं रहे हैं। हम सारी जो डिबेट है, इंक्लूडिंग दिस प्रोग्राम, इंक्लूडिंग द पार्लियामेंट, इंक्लूडिंग द नेशनल असेंबली, हम आम आदमी की तो बात ही नहीं कर रहे जो कि सूख के मर रहा है। हम पहले सर्वाइवल मोड पे थे, अब हम एग्जिस्टेंशियल मोड पे हैं, अब हम एग्जिस्ट कर रहे हैं। ये कब तक हम एग्जिस्ट करेंगे ये अब आपको टाइम ही बताएगा, बिकॉज लोग इतनी ज़्यादा देर तक बर्दाश्त नहीं करेंगे जब तक उनको मैं समझता हूँ कि बेसिक सहूलत जो सहूलतें होती हैं वो ना मुयसर हो। ये क्यों है? ये एक ही वजह से है कि आपके पास इस वक्त मोनोलॉग है, डायलॉग नहीं है। डायलॉग जब तक हम नहीं करेंगे, मैं बार बार कह रहा हूँ, आपका सबसे ज़्यादा फ़ायदा कौन उठाता है? इंसर्जेंट। ये टीटीपी ले लें या हिंदुस्तान के ले लें, ये जो रॉ वाले हैं, ये जो करते हैं, ये सारे यही करते हैं, क्योंकि उनको पता है कि जो स्टेट है ये तो आपस अपनी छोटी छोटी इन चीज़ों में मुलव्वज़ है। हमारे पास एक ओपन विंडो है। आप कहाँ देखते हैं कि काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट, काउंटर किसका होता है कि एक टेररिज्म डिपार्टमेंट है और एक काउंटर है कि जहाँ भी कोई होता है वो उसके अंदर सुराग लगाता है, उसी के अंदर जाके बंदे उठा के ले जाते हैं। Exactly, तो मुझे बताएं ये केपीके की गवर्नमेंट क्या कर रही है? ये सो रही है? What are they doing? सर, केपी की हुकूमत तो कहती है ये विफाक की जिम्मेदारी है। ये देखो ना, अब आपने now you hit the nail on the head. Pass the buck, blame हमने नहीं एक्सेप्ट करना। वहाँ फेडरल बंदे बैठे हैं या प्रोविंशियल बंदे बैठे हैं? ये प्लीज मुझे सॉरी टू कट यू, लेकिन आप ये भी तो देखें कि हुकूमत क्या कह रही है। हुकूमत ये कह रही है कि टीटीपी एक दफा जो दोबारा सर उठा रही है तो इसका जिम्मेदार इमरान खान है। ब्लेम गेम ही हो गई ना, इसमें पिस कौन रहा है? अवाम। इसमें सब पिस रहे हैं, अवाम तो पिस ही जाती है ना। उनके तो बंदे मर जाएंगे जिसका गला उन्होंने काटा है और बिल्कुल फेंक दिया अपने उनको घर वालों को, उसकी कॉम्पनसेशन कौन देगा? और आप निगोशिएशंस, आप बात करने की बात करते हैं। ये किस तरह हो सकती है बात? ये कैसे हो सकती है? पूरी दुनिया बात नहीं करती है किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के साथ, कोई बात नहीं करता है, आप बैठ जाते हैं अपीजमेंट के लिए। वाई? क्यों? ये क्यों हो सकता है? मेरे फौजियों को आप ये कर रहे हो, मेरे सिविल ये जो पुलिसमैन है इनको कर रहे हो, रेंजर्स को कर रहे हो, कंस्टेबलरी को कर रहे हो, और आम आदमी मारे जाते हैं बीच के अंदर, और हम उनसे बात करेंगे? हु आर दे? वेयर आर दे फ्रॉम? व्हाट कंट्री इज इट? देखो ये सवाल उठते हैं। इनके लिए तो होता है जिस तरह वो बेदर्दी से मारते हैं, आपने वही करना है
کہ لٹکائیں ان کو چوراہوں کے اندر, ان کی گردنیں پکڑیں, پھانسی لگائیں, اور جس طرح ہمارے بچوں کو دردی سے مارتے ہیں. اگر آپ یہ نہیں کرو گے وہ تو کرتے رہیں گے. سر افتخار صاحب کی رائے لے لیتے ہیں. افتخار صاحب, جنوبی وزیرستان ہو, بلوچستان ہو, چمن ہو, بڑھتے ہوئے یہ بات فیڈرل تک آ گئی ہے. اسلام آباد میں بھی دہشت گرد کارروائی ہوئی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, ان دہشت گردوں کو لگام ڈالی جا سکے گی؟ بالکل آئی ایم ود پی جے ایم نے جو کہا, میں ان کے ایک ایک لفظ کی حمایت کرتا ہوں, اور اس میں جو ذمہ دار ادارے ہیں یہ ان کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ مجھے پروٹیکٹ کریں. انڈر دی کانسٹیٹیوشن دے آر سپورٹ ٹو پروٹیکٹ می فرام دیز پیپل. اور ان کے ساتھ جس کسی نے بھی مذاکرات کیے تھے, جو مذاکرات ہوئے تھے, جتنے لوگ رہا ہوئے تھے, اس کی تفصیل جاری کی جائے تاکہ ہمیں پتہ لگے وہ کون سے لوگ تھے جنہوں نے ان کے ساتھ مذاکرات کیے, مذاکرات کی بنیاد کیا تھی, ان کے مطالبات بتائے جائیں اور رہا ہونے والوں کی فہرست ہے. کیونکہ یہ ری گروپنگ کی ہے انہوں نے. اس واقعے کے بعد یہ ری گروپ ہوئے سارے, انہوں نے اکٹھا. اور پھر اسلحہ میں کئی دفعہ اس پروگرام میں کیا تھا, عجیب سے بات لگتی ہے, ایک بات کو بار بار ایک پروگرام میں دہرایا جائے. اب ان کے پاس اسلحہ بہت زبردست ہے, یہ امریکن اسلحہ ہے, یہ امریکہ کا اسلحہ جو یہ استعمال کر رہے ہیں. تو یہ ری گروپنگ کا موقع کس نے دیا؟ مجھے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے وہ عمران خان نے دیا یا نواز شریف نے دیا یا شہباز شریف نے دیا یا کسی گورنر نے دیا یا کسی کمانڈر نے دیا. آئی ایم ناٹ کنسرن. میرا تو تعلق صرف یہ ہے کہ بھائی یہ میری سرحد ہے, اس کی حفاظت جن لوگوں نے کرنی ہے کرو. اگر یہ حرکت ہندوستان کرے تو کیا معاف کر دیں گے؟ میں تو کہتا ہوں کہ جو لوگ یہ حرکت کر رہے ہیں ان کے اوپر بمبارمنٹ بھی اگر کرنی پڑے تو کرو, اگر ایئر فورس بھی استعمال کرنی پڑتی ہے تو کرو. کس لیے رکھی ہوئی ہے, میں نے کس مقصد کے لیے سارا کچھ ہم نے انتظام کیا؟ ابھی کل نوجوان جو شہید ہوئے, کپتان اور اس کے ساتھ جو اس کی ٹیم, خدا کی قسم میں تو اس کو دیکھ کے ایسے لگے جیسے میرا کوئی بچہ, میرا کوئی بیٹا ہے. کیا میں اور کیا کہوں؟ میں نے کس نے یہ ساری کھیل دوبارہ شروع کرائی ہے؟ جس کسی نے بھی کرائی ہے, مجھے کوئی کنسرن نہیں ہے وہ کون ہے, اس کا نام کیا ہے اور اس کا عہدہ کیا ہے. آئی وانٹ دس ٹو بی اسٹاپ امیڈیٹلی. کرنی پڑے بمبارمنٹ تو کرو. کیوں ہماری سرحدیں نہیں ہیں؟ یہ پاکستان کی اپنی ایک سرحد نہیں ہے انٹرنیشنل؟ یہاں کے اندر آ کے جو کر رہے ہیں, اور انہوں نے وعدہ کیا, انہوں نے دنیا سے وعدہ کیا کہ ہم پروٹیکٹ نہیں کریں گے ان لوگوں کو. نہ صرف ان کو پروٹیکٹ کریں, ان کی باہمی جو جنگ ہے کابل کے اندر اور کابل کے گرد و نواح کے اندر, وہاں کی باہمی جو جنگ ہے سیاسی, اس کا خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں. ہم کیوں بھگتے جی؟ اور میں تو بالکل افواج پاکستان سے کہتا ہوں, جہاں سے آپ کو ہٹ ہوتا ہے, گو اینڈ کل دیم, گو اینڈ کل دیم. اس میں کوئی کم, ورنہ آئی ٹیل یو بلوچستان از یور سافٹ بیلی. کل آپ اس میں بہت سارے مشکلات میں پھنس جائیں گے, پھر آپ لیٹ ہو جائے گی, پھر دیر ہو جائے گی. اور یہ جو ہے نا کہ انہوں نے ادھر کاروبار کرنے کے لیے آنا ہوتا ہے, انہوں نے ادھر کاروبار کرنے کے لیے جانا ہوتا ہے. اس کاروبار کی آڑ میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کو سٹاپ کریں. ہماری ایک کمٹمنٹ ہے انٹرنیشنل, وہ ہے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ. جو ہے جتنی ہے اتنی ہے, اس کے علاوہ نہیں کرو, پلیز نہیں کرو. اپنے پیسے کمانے کے لیے, ان کے ٹرکوں کو اجازت دینے کے لیے, ان کے لوگوں کو ادھر آ کے آنے کی اجازت دینے کے لیے. اگر آپ کو ریممبر یاد ہو, یہ 2 میاں بیوی مارے گئے تھے, وہ باہر کے تھے کہیں کسی اور ملک کے, کوئٹے میں فائرنگ ہوئی تھی, اخروٹ, وہ بیچارے کہاں سے آئے؟ کسی نے تو ان کو بارڈر کراس کرایا. جو لوگ بارڈر کراس کراتے ہیں, پیسے لیتے ہیں, دے آر آلسو ریسپانسبل فار دس جو آپ جس کی نشاندہی کر رہی ہو. جاوید صاحب, وزیراعظم پاکستان نے قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا ہے اور اس میں ڈیفینیٹلی امن و امان کی صورتحال پر ہی بات چیت ہونے جا رہی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, ریاست کی ریٹ قائم ہو پائے گی؟ ہونی چاہیے, اور بہت اچھا اقدام ہے, اگرچہ لیٹ ہے مگر ہونا چاہیے, اور یہ بڑا اچھا انیشیٹو ہے. بٹ میں یہ سمجھتا ہوں قومی سلامتی سے زیادہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ایک پیج پہ لانا پڑے گا. جیسے 2014 میں میاں نواز شریف نے نیشنل ایکشن پلان بنانے کے لیے عمران خان کو بلایا تھا, عمران خان گئے تھے, اور ایک ایسی پالیسی بنی تھی اور جس پہ عملی طور پہ جس نے ڈیلیور کیا تھا. ایک ہمارے پاس ایک رول ماڈل ہے, ہم اس پہ کیوں نہیں عمل کرتے؟ کیوں ہم ایک دوسرے پر سیاسی بیان بازیاں کر رہے ہیں جس کی ضرورت نہیں پڑنی ہے؟ باقی آگے نیشنل سیکیورٹی دیکھیں, نیشنل سیکیورٹی پہ 0 ٹالرنس ہونی چاہیے, چاہے کوئی بھی ہو. جب سے طالبان کی حکومت آئی ہے پاکستان میں یہ واقعات بڑھ رہے ہیں. طالبان یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو کیسے کنٹرول کریں, اگر کنٹرول کریں گے یہ تو IS اور داعش کے ساتھ مل جائیں گے اگر ہم ان کی سرکوبی کرتے ہیں. تو پاکستان ڈیمانڈ یہ کر رہا ہے کہ اگر ادھر سے موومنٹ ہوتی ہے تو اس کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے, ادھر ہم سنبھال رہے ہیں. اور پاکستان اس وقت بڑا اگریسولی موو کر رہا ہے, اور جہاں جہاں ان کے سلیپر سیل بنے ہوئے ہیں ادھر اب ریڈ ہو رہے ہیں. میں افتخار صاحب کی بات کو بالکل سیکنڈ کروں گا, اس پہ کوئی بھی ہو,
چاہے ایئر فورس ایستعمال کرنی پڑتی ہے ہمیں کرنی چاہیے، چاہے وہ BLA ایران سے آپریٹ ہو رہی ہے، چاہے افغان بارڈر سے آپریٹ ہو رہی ہے، چاہے KPK میں آپریٹ ہو رہا ہے، ہمیں کسی کے لیے کوئی کمپرومائز نہیں کرنی چاہیے۔ اور اس سے زیادہ امپورٹنٹ میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر کو نیشنل سیکورٹی کے بعد سارے چیف منسٹر کو بھی بلانا چاہیے، سارے چیف منسٹر سے بلا کے بیٹھ کے بات کریں کہ دیکھیں آپ سیاست کریں، سیاست کو آپ پاکستان کی سیکورٹی کے ساتھ مکس مت کریں، پاکستان کی سیکورٹی سب سے پہلے ہے، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے، اور اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ عوام کو بھی تعاون کرنا چاہیے۔ بہت سی جگہیں ایسی ہیں جہاں عوام کو پتہ ہوتا ہے کہ ادھر مسکرینٹ اور لا اینڈ آرڈر خراب کرنے والے لوگ ویپنز کے ساتھ موجود ہیں، اس کی بھی رپورٹنگ کا ایک پورا سسٹم ہونا چاہیے، اور آپ کے پاس پورا ایک چارٹر ہے نیشنل ایکشن پلان کے مطابق۔ میں سمجھتا ہوں اگر اس کو آپ نے امپلیمنٹ کر دیا ٹائم پہ تو چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی، اور آنے والے وقت میں چیزیں امپروو ہوں گی۔ جاوید صاحب، ایک چیز میں آپ کہوں کہ یہ جو پولیٹیکل پارٹیز کہتے ہیں عمران کہے گا نواز نے کیا ہے، نواز کہے گا عمران نے، نیشنل انٹرسٹ اینڈ سیکیورٹی کے اوپر ان کوئی سب compromise نہیں کوئی ہوگا۔ کمپرومائز نہیں۔ اور دوسری چیز میں یہاں ضرور اپنے پروگرام کے تاثر سے کہوں گا، فار ایگزامپل سپاہی حق نواز شہید ہوئے ہیں، ان کے گاؤں میں ان کے نام پہ روڈز لگائیں، افتخار صاحب بالکل give صحیح them بات۔ credit، ان کے گاؤں میں ان کے نام کریڈٹ دیں ان کو، دیکھیں جی کریڈٹ دینا چاہیے۔ میں تو کہتا ہوں کہ جو حملہ آور ہے اس کا پیچھا کرو یار، سمپل سی بات ہے، اس میں کوئی میں کوئی عجیب سی سائنس تو نہیں کہہ رہا نا۔ ملکی مفاد اسی میں ہے کہ ذاتی مفادات کو چھوڑ کر بلیم گیم کی سیاست کو ختم کر کے پاکستان میں امن و امان کو ریسٹور کیا جائے۔ نہیں سر، ہمارے پاس وقت کم ہے، ریاست کے ریٹ کو برقرار کرنا ہوگا، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ وقت ختم ہو گیا، اس کے ساتھ آپ سے اجازت دلانے کے بعد